कोई भी पंडाल में अगर गरबा पंडाल में जाते हैं तो वहाँ पर उनका आइडेंटिटी चेक किया जाए, और मैं कहती हूँ आइडेंटिटी चेक भी किया जाए और मुस्लिम समुदाय के लोगों को वहाँ पर जाने ना दिया जाए। हम हमारी पूजा पद्धति को शुद्ध रखना चाहते हैं, करना चाहते हैं। और दूसरी बात, किसी भी प्रकार से मुस्लिम समुदाय के लोगों के पंडाल, उनकी वस्तुएं, उनका वहाँ वो सब कार्य वर्जित होना चाहिए हमारे धार्मिक कार्यक्रमों में। ये हमारा शुद्ध रूप से कहना है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन आतंकियों की आतंक से, इन शैतानों की शैतानियत से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर शर से, हर आवाज़ से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ ये 38 सेकंड का मैंने आप लोगों को ये रखा हूँ, ये देखो, सुनो और जानो कि इनके पास कितनी गंदी सोच है, ये लोग कितना अंदर से आ रहे हैं। इतनी जहनियत ख़राब हो गई, ये वही फहशा है। ये जो आतंकी हमला की थी, इसने टिफ़िन होता है ना, टिफ़िन में पटाखा रख के फोड़ी थी उन्हें। ये मज़दूरों की जान ली सवाली है ये। लेकिन अब उसको तोहफे के तौर पर उसको एक मिनिस्टर बनाया गया, एक एमपी इलेक्शन जिताया गया उसको। एक जबकि इसको दहशतगर्द जो करी थी इसने आतंकी हमला, उसमें इसको उम्र कैद की सज़ा हुई थी, लेकिन रसूख की बुनियाद पे इसको बाहर छोड़ा गया और नौटंकी करी इन्हें कि इसको कैंसर की बीमारी हो गई, इसको ईड्स हो गई बोल के बाहर निकल के आई थी। उसके बाद नौटंकी करती रही कि लंगड़ी है, चल नहीं सकती, इसके टांगा कट गए और इसको बवासीर की भी बीमारी, वो तो है चीज़ें, बैठे जगह हग लेती, ठहरे जगह हग लेती, बात करते हुए हकती और बिसान मारते रहती, हर तरफ जहाँ पे जाती बिसान छोड़ती इन्हें। और तो वही आतंकी मुसलमानों के लिए इतना जहर रख रही, जबकि इसकी हिस्ट्री और इसका मुस्तकबल क्या है हमको पता है और आप लोगों को पता है। और ये कितनी गंदी है, कितनी गंदी सोच की, कितनी गंदी जहनियत की है, आप लोग अच्छी तरह जानते हैं। इस वहशिया का नाम भी लेना मैं मुनासिब नहीं समझता। क्यों अपनी ज़बान को ख़राब करूं मैं, क्योंकि वो है ही एक गाली, वो अपने आप में एक गाली है। आप लोगों को यही कहूँगा मैं, यही बताऊँगा मैं कि इसके अल्फाज सुनिए आप लोग। अभी कोई अगर से डांडिया खेलने के लिए या कोई अंदर भी आता है, क्योंकि भाई अभी तक तो ये है कि कोई अभी हिंदू हो मुस्लिम हो कभी ऐसा नहीं सोचे इनके त्योहारों में मुसलमान लड़के जाते थे और मुसलमानों के उसमें ये लोग आते थे। मिलकर भाईचारगी में हर त्यौहार को, हर ईद को मनाया जाता था। लेकिन जब से ये लोग आए, ये आतंक फैलाना, जहनों से खेलना, लोगों में गंदगी बर्पा करना, किस तरीके से सबको अलग करना, इनके ये मंसूबे चल रहे हैं। इसमें ये लोग तकरीबन 90%, 99% कामयाब भी हो गए। इसमें 99% कामयाब भी कर, लेकिन इनको कामयाब करने वाले कौन? हम जैसे लोग हैं, जो इनकी बातों के ऊपर अमल करके, बातों पे भरोसा करके, यानी यकीन करके ये हालात बना दिए। जबकि हमको ये अच्छी तरह पता है कि ये खुद एक आतंकी है, ये खेल खेल रही है लोग। बड़ा इनका एक मिशन है, मिशन के थ्रू ये लोग ये गंदगी फैला रहे हैं, गंदगी बर्पा कर रहे हैं। तो इस आतंकी के लिए, इस लंगड़ी के लिए, इस बादशाह के लिए ये कह दूँ मैं, अरे सुन रही, कोई मियाँ भाई जाता नहीं, पहली बात तो ना किसी को कोई जाने की ज़रूरत है, समझी? कौन आएगा? री आइडेंटिटी देखोगे तो देख के कोई मुसलमान रहा तो इसको हरगिज जाने नहीं, तो कौन मुसलमान आता बता दो।
ارے کون سا ایسا مسلمان جانا چاہے گا بتا تو؟ یہ گند پھیلانے سے، یہ گندگی برپا کرنے سے حاصل کیا ہوتا تم کو؟ اب ختم ہو گئے لوگ، وہ چیز بھی نہیں سن رہے، کیونکہ لوگوں کو بھی یہ عقل آ چکی ہے کہ تم ایک آتنکی وادی ہو. تمہاری سوچ دیش کے لیے نقصان دہ ہے، دیش واسیوں کے لیے نقصان ہے، کیونکہ تم خود ایک نقصان ہو. تم خود یہ نقصان ہو. بولتے نہیں وہ 100 چچڑے کھا کے بلی حج کو گئی. اب وہ مصرع تیرے اوپر زیب ہوتا بھائی، 100% تم لوگوں کے اوپر زیب ہوتا، کیونکہ گند مچانے والے تم، گندگی پھیلانے والے تم، دیش واسیوں کو اتیاچار کرنے والے تم، آتنکی حملے کرنے والے تم، کرانے والے تم، پھر ایسے باتیں کر کے لوگوں کی ذہنیت کو خراب کرنے والے بھی تم. سمجھی؟ تو اری سن رہی، کان کھول کے سن رہی، بذات اری قصبہ سن. جو گند تو مچا رہی نا وہ کام آنے والا نہیں ہے، نہ تیری میعاد ہے زیادہ دن کی، نہ تمہاری یہ گندی جو سوچ جو چل رہی ہے نا، یہ جو گندے منصوبے تمہارے چل رہے ہیں نا، زیادہ دن کام آنے والے نہیں ہیں، کیونکہ تم ایک نسل حرام ہے. تم ایک نسل حرام سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے. تم ایک ایسے بیج ہے جو ہمارے دیش کے لیے خطرہ ہے، ہمارے دیش کے لیے نقصان ہے. تو میرے دیش واسیوں، آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ کون ہے اور یہ کیا چاہ رہی اور اس کے منصوبے کیا ہے. پہلی چیز تو انہیں کہیں آ رہی ہے اگرچہ، تو ہر طریقے سے اس کو چیک کرو. اور یہ کوئی لنگڑی ونگڑی نہیں ہے، یہ نوٹنکی ہے اس کی. کوٹ کو گمراہ کری سو انہیں، کوٹ کو دھوکہ دی سو انہیں. تو ایک چال چلتی ہے لنگڑے بنے کی، ایکٹنگ کر کے آ کے کام کر کے نکل جاتی ہے انہیں. اور انہیں کوئی ٹفن لے کے آئی، اگر سے کوئی سامان لے کے آئی تو وہ سامان کو چیک کرو، کیونکہ اس سے پہلے کیا کری تھی انہیں، ٹفن کے ڈبے میں پٹاخہ پھوڑی تھی، آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے. تو اس کو کہیں آنے جانے مت دو. اس کو ایسے کوئی فنکشن میں آ رہی ہے تو صحیح طریقے سے اس کا سامان چیک کرو، اور اس کا ہر سامان چیک کرو. اس کا اندر بھی رکھ کے لا سکتی ہے انہیں، کیونکہ اس کا کوئی بھروسہ نہیں ہے بھائی، اس کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. تو کیونکہ ہم کو چاہیے دیش میں امن و امان، دیش میں یکجہتی، دیش میں سارے مل جل کے رہنا، آپسی بھائی چارگی کے آگے بڑھانا، دیش کے وکاس کے لیے سوچنا، دیش کی بے روزگاری کو دور کرنا، دیش کی مہنگائی کو دور کرنا. لیکن یہ کاموں کے علاوہ ان کے پاس زہر پھیلانے کے علاوہ کوئی دوسرا کام ہے ہی نہیں ان کے پاس. ان کے پاس کوئی دوسرا کام کرنے کے لیے ہے ہی نہیں، سوائے گند پھیلانا، بساند مارنا. اس کے علاوہ کیا ہے؟ اب انہیں تو پیداوار ہی بساندیں مارنے والی ہے، انہیں پیدے بھی بساند مارنے کے لیے. اس لیے اس کی بات پہ توجہ مت دو، اپنا کام بخوبی کرو، اور جو نمازوں کی پابندی کرو، سارے مل جل کے رہو، ماں باپ کی خدمت کرو، بڑوں کے احکام پہ عمل کرو، بڑوں کے احکام پہ عمل کرو. اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو، بھائی کی صحت کے لیے دعا کرو. اللہ یجزیکم الخیر، اللہ حفظکم انشاءاللہ. اللہ آپ لوگوں کو اپنے حفظ امان میں رکھے، اللہ اپنی حفاظت میں رکھے، اللہ ہر آبا سے، ہر شر سے آپ لوگوں کو محفوظ رکھے. یہ آپ کے بھائی کی دعا ہے آپ لوگوں کے لیے. بہرکیف دعاؤں میں یاد رکھیے، اور سارے مل جل کے رہیے، سارے مل جل کے رہیے. خاص کر نمازوں کے اوپر توجہ دو میرے بھائی، نمازیں مس مت کرو. اس روٹھے ہوئے رب کو منا لو، وہ پاک پروردگار کو منا لو، اور اپنے گناہوں کی توبہ کرو، اپنے گناہوں کی توبہ کرو، کیونکہ وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ جبار ہے، وہ باسط ہے، وہ راشد ہے. ان کو منا لو. اس روٹھے ہوئے رب کو منا لیے تو یہ لوگ کوئی کچھ نہیں اکھاڑ سکتے، تمہارا بال باںکا نہیں کر سکتے. تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، جو یہ آتنکی سالی نے جو گندگی جو برپا کی ہے، اور جس طریقے سے جو بیان بازی کی ہے، حالانکہ وہ ویڈیو تو بڑی تھی، کچھ 6 منٹ کچھ تھی، میں نے ساری کٹ کر دیا، کیونکہ سوائے آپ لوگوں کے دلوں کو ٹھیس پہنچانے کے علاوہ اس نے کچھ نہیں کہا وہ ویڈیو میں.
اور اتنا خلاف بولی ہے مسلمانوں کے، اللہ اس کو غارت کرے، اللہ اس کو نست نابود کرے، اللہ اس کو زمین بوس کرے. بس ہم یہی بدعا دیں گے اس کے حق میں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے انشاءاللہ. بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اجازت چاہتا ہوں میں. اور بڑا مسئلہ فی الوقت رشیا اور امریکہ کا چل رہا ہے، وہی دوسری ویڈیوز کے لیے اسپیشل رہے گی. آپ لوگوں کو ساری چیزیں بتاؤں گا میں کہ کیا چل رہا ہے، کیا ہے، کیا حالات ہیں. آپ لوگوں سے اس سے بھی آپ لوگوں کو پتہ رہنا، اور آپ لوگوں کو بہت ضروری ہے، وہ بتاؤں گا انشاءاللہ تعالی. انتظار کریے. السلام علیکم.